अस्सलाम वालेकुम। आज हम मुराकबे के बारे अल्लाह और उसके रसूल का फरमान पढ़ेंगे। तो आप और हम सब ने दीन को समझना है, दीन को सुनना है और अपने लिए एक दरख्त लगाना है जो हम दुनिया से चले भी जाएं तो उस दरख्त का फल हमें मिलता रहे। तो वो कैसे फल लगाना है? हमने ये दीन की बातें खुद भी समाअत फरमानी है और दूसरों तक शेयर करनी है। ये हमारा एक दरख्त है जो हम लगा के जाएंगे, दूसरों तक पहुंचेंगी वीडियो, ये दीन की बातें वो सुनेंगे। 10 में से एक भी अमल करने वाला बन गया तो उसका घर संवर जाएगा और वो घर आगे अपनी नस्लों को संवारेगा। तो इसी तरह हमारे लिए सदका जारिया बन जाएगा। हमें कब्र में, हशर में उसका सवाब हमें पहुंचता रहेगा, क़यामत तक हमें उसका सवाब मिलता रहेगा। तो हमने ये नेकी छोटी नहीं समझनी, हमने इस पर अमल करना है और दूसरों तक ये वीडियो पहुंचानी है। इन्नल्लाह ला यख्फा अलैहि शैउन फिल अर्द वला फिस समाए। कुछ अल्लाह ताला के फरमान है जो आपको देखता रहता है जब आप खड़े होते हैं और देखता रहता है जब आप चक्कर लगाते हैं सजदा करने वालों का। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और वो तुम्हारे साथ होता है जहां भी तुम हो। अल्लाह ताला तुम्हारे साथ होता है। और एक और फरमान, बेशक अल्लाह ताला से नहीं पोशीदा रहती कोई चीज़ ज़मीन में और ना आसमान में। और अल्लाह ताला का इरशाद है, बेशक आपका रब सरकशों और मुफसदों की ताक में रहता है। जो सरकश हैं, मुफसद हैं, मुशरिक हैं, अल्लाह ताला उनकी ताक में रहता है कि कहाँ पे उनको तबाह बर्बाद करना है। और फरमाना है, वो जानता है खियानत करने वाली आंखों को और उनकी बातों को जिन्हें सीने छुपाए हुए हैं। कुछ मुनाफिक लोग होते हैं जो अपने सीनों के अंदर गंद इकट्ठा किया होता है, एक दूसरे के खिलाफ, दीन के खिलाफ काफ़ी ऐसी बातें इकट्ठी की होती हैं कि हमने ये करना है, ये ऐसे दीन को नुकसान पहुंचाना है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं उनको खूब जानता हूं। अब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरविया फरमाया, एक दिन हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बैठे थे। एक आदमी आया जिसके कपड़े बहुत सफ़ेद थे और उसके बाल बहुत सियाह थे। ना उस पर सफ़र के असरात नजर आते थे और ना हम में से उसे कोई पहचानता था। वो शख्स हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठ गया और अपने घुटने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों के साथ लगा दिए। अपनी दोनों हथेलियां हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घुटनों रानों पर रख दी और अर्ज किया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस्लाम के मुतालिक बताइए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम ये है कि तू गवाही दे कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और तू नमाज कायम करे और ज़कात दे, रमज़ान के रोज़े रखे और अगर इस्तिताअत हो तो बैतुल्लाह का हज भी करे। उस शख्स ने अर्ज किया, आपने सच फरमाया। हम उस पर हैरान हुए कि खुद ही सवाल करता है और खुद ही फिर तस्दीक करता है। फिर उसने अर्ज किया, मुझे
ایمان کے متعلق بتائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تو ایمان لائے اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور تو ایمان لائے اچھی اور بری تقدیر پر۔ اس شخص نے عرض کیا آپ نے سچ فرمایا۔ پھر اس نے عرض کیا مجھے احسان کے متعلق بتائیے۔ آپ نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طرح کرے گویا تو اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر تو اسے نہیں دیکھ رہا تو سمجھ کہ وہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ اس طرح کی عبادت کرنی چاہیے خلوص کے ساتھ۔ نماز اکثر لوگ ایسے ٹھنگوں کی طرح پڑھتے ہیں، ایسے ٹھا پا کر کے کہ پتہ نہیں ایسے ان کو جلن ہو جاتی ہے مسجد میں آ کے۔ اللہ معاف کرے، میں تو کچھ نہیں کہتا کہ وہ کون ہے، لیکن تمام مسلمان بھائیوں سے گزارش ہے جب مسجد میں آؤ تو اطمینان سے آؤ اور اطمینان سے اللہ کو سجدہ کرو۔ احسان کے متعلق آپ نے فرمایا کہ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے اس طرح کہ گویا تو اسے دیکھ رہا ہے، اگر تو اسے نہیں دیکھ رہا تو وہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے عرض کیا مجھے قیامت کے متعلق بتائیے۔ آپ نے فرمایا اس کے متعلق جس سے سوال کیا جا رہا ہے وہ سوال کرنے والے سے زیادہ نہیں جانتا۔ پھر اس نے عرض کیا مجھے قیامت کی نشانیاں بتائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کی نشانیاں یہ ہیں کہ لونڈی مالکہ کو جنم دے گی، اور تم ننگے بدن ننگے پاؤں بکریاں چرانے والے مسکینوں کو دیکھو گے کہ وہ بڑی امارات پر فخر کریں گے۔ پھر وہ چلا گیا۔ میں کافی عرصہ رکا رہا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عمر کیا تم جانتے ہو کہ یہ سائل کون تھا؟ میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ فرمایا وہ جبرائیل علیہ السلام تھے، تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو اپنے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بھیجتے ہیں کہ جاؤ تم دین کی باتیں کرو گے تو باقی بھائی دین کی باتیں سمجھیں گے۔ تو ہمارے سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کچھ نہیں کیا، اور یہ پوری قرآن پاک اور کافی احادیث اللہ نے فرمایا ہے جو میرا حضور میرا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بولتے ہیں وہ میری مرضی کے مطابق بولتے ہیں۔ یہ نہیں ہوتا کہ وہ اپنی مرضی سے بولتے ہیں، وہ اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں بولتے، جو میں فرماتا ہوں وہی وہ بولتے ہیں۔ کافی لوگ احادیث پہ یقین نہیں رکھتے، ایمان نہیں رکھتے، تو وہ اپنے آپ کو اسلام سے خارج سمجھیں، کیونکہ وہ اسلام میں ہی نہیں ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر یقین نہ کرے۔ اور جو عام لوگوں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں اپنی مرضی سے ان پہ یقین کرے یا نہ کرے، جو مفتیان کرام، علماء کرام اور سند یافتہ علماء کرام، نیک بزرگوں نے، امام مالک اور امام بخاری، اس طرح کافی امام احمد رضا خان بریلوی کی لکھی ہوئی، اس طرح کافی ہمارے محدث امام نے جو احادیث لکھی ہوئی ہیں وہ پرفیکٹ ہیں اور وہ حقیقت ہیں، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان ہیں وہی انہوں نے لکھا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں دین سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں دین پر پکا اور سچا چلنے والا بنائے، اور ہمارے ماں باپ پر اپنا خاص کرم، فضل اور رحم فرمائے۔ تمام مسلمانوں کی پریشانیاں، دکھ، تکلیفیں دور فرمائے۔ تمام کو خوشحالی اور کامرانی اور کامیابی عطا فرمائے۔
آمین آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ علیہ حبیبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔